अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। मैं मोहम्मद ख़ान आप तमाम लोगों का तहे दिल से इस्तक़बाल करता हूँ अल-बुख़ारी यूट्यूब चैनल पर। मुहतरम नाज़रीन, इस यूट्यूब चैनल पर सीर अअलामिन नुबला जैसी एक अज़ीम सीरीज़ जो चलाई गई है, आज उसका 5वां एपिसोड है, आज 5वां हिस्सा है। आज के इस एपिसोड में हम जानेंगे एक ऐसे अज़ीम शान और जलीलुल क़द्र सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक एक लम्हा दीन इस्लाम के लिए वक्फ़ कर दिया था। जब से इस्लाम कबूल किया और जब तक सांसें बंद नहीं हुई, जब तक सांसें रुक नहीं गई, हर वक्त यही फ़िक्र लाहिक़ रहती थी कि किस तरीक़े से हम दीन इस्लाम को सरबुलंद कर सकें। इस्लाम की राह में सबसे पहले तीर चलाने की सआदत आप ही को हासिल हुई, जिसकी हौसला अफजाई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ इस अंदाज़ में की, इर्मी फ़िदा का अबी व उम्मी, तुम तीर चलाओ, मेरे माँ बाप तुम पर कुर्बान हो। जी हाँ, आप लोग समझ ही गए होंगे कि मैं बात कर रहा हूँ आज हज़रत सअद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की, जिन्हें ये खुशखबरी और सआदत हासिल हुई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, आप तीर चलाइए। और सबसे पहले इस्लाम की राह में आपने तीर चलाया। आज हम जानेंगे कि हज़रत सअद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हयात मुबारका किस तरह थी, वो क्या खिदमत आपने अंजाम दी, किस तरीक़े से आपने इस्लाम की खिदमत की कि रहती दुनिया तक आपका ज़िक्र खैर किया जाएगा। हज़रत सअद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मुकम्मल नाम कुछ यूँ है। सअद बिन अबी वक्कास मालिक बिन उहैब बिन अब्द मनाफ अल-क़ुरशी अज़-ज़ुहरी। आपकी कुन्नियत अल-अमीर अबू इसहाक़ है। आपके वालिद गिरामी का नाम अबू वक्कास मालिक बिन उहैब बिन अब्द मनाफ अल-क़ुरशी अज़-ज़ुहरी है। वालिदा माजिदा का नाम हबना बिनत अबी सुफ़ियान बिन उमैया है। आपकी विलादत 27 या 23 साल क़ब्ल हिजरत मक्का मुकर्रमा में ही हुई। आपकी शक्ल व शबाहत के मुताल्लिक़ आपकी साहबज़ादी हज़रत आयशा बिनत सअद बयान करती हैं कि मेरे वालिद गिरामी पस्त कद के इंसान थे और मज़बूत आसाब के मालिक थे। आपका सर बड़ा और उंगलियां छोटी छोटी थी और आप अक्सर अपने बालों में खिज़ाब किया करते थे। हज़रत सअद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु साबिक़ून अव्वलून में से हैं। आपके इस्लाम लाने का वाक़या आपकी साहबज़ादी हज़रत आयशा बिनत सअद बयान करती हैं कि मेरे वालिद गिरामी अपने इस्लाम लाने के बारे में बतलाते हैं कि जाहिलियत में एक मरतबा मैंने ख्वाब देखा कि मैं काफ़ी ज़ुल्मत व तारीकी में हूँ, काफ़ी अंधेरा है और अंधेरा भी इतना ज़्यादा है कि कोई भी चीज़ मुझे दिख नहीं रही है। फिर अचानक से एक चाँद रूनुमा होता है, एक चाँद निकलता है, जिसकी रोशनी को देखते हुए और उसकी रोशनी से मुस्तफ़ीद होते हुए मैं पीछे पीछे चल देता हूँ। मगर कुछ ही देर बाद मुझे एहसास होता है कि मुझसे पहले ही कुछ लोग उस चाँद से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं और उसके पीछे पीछे चल रहे हैं। लेकिन जब मैं ध्यान से देखता हूँ कि वो कौन लोग हैं, तब मेरी नज़र पड़ती है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत अली बिन अबी तालिब और हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमईन की तरफ। वो लोग मुझसे पहले ही उस चाँद की रोशनी की इत्तिबा कर रहे थे। फिर मैंने उनसे सवाल किया कि आप लोग कब से इस चाँद से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं? तो उन्होंने कहा कि कुछ अरसा पहले से। फिर उसके बाद मुझे ख़बर मिली कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ुहूर हुआ है, यानी मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का दावा किया है और मैं आपसे वादी अजियाद में मिला। मक्का में एक जगह है अजियाद, एक वादी है, एक घाटी है, वहाँ पे। तो हज़रत सअद कहते हैं कि मैं वहाँ जाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला। उस वक्त आप असर की नमाज से फ़ारिग़ हुए थे। फिर मैंने इस्लाम कबूल किया और यही वो 3 हज़रात हैं, यही वो तीनों लोग हैं जो मुझसे पहले इस्लाम कबूल किया और इस्लाम कबूल करने पर मुझ पे मुक़द्दम हैं। हज़रत सअद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु काफ़ी शुजा और बहादुर इंसान थे। दिलेरी और बेबाकी में अपनी एक अलग ही मिसाल लगते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारका के अंदर जितनी भी ग़ज़वात की, जितनी भी जंगें लड़ी, उन तमाम में आप शामिल रहे, उन तमाम में आप हाज़िर रहे और अपनी जवां मर्दी की मिसाल कायम कर दिया। और आप तीरंदाजी में इतना माहिर थे कि आपकी तीरंदाजी की हौसला अफजाई करते हुए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ यूँ इरशाद फरमाया, इर्मी फ़िदा का अबी व उम्मी, कि ऐ सअद तुम तीर चलाओ, तीरंदाजी करो, मेरे माँ बाप तुम पर कुर्बान हों। जी हाँ मेरे भाइयों,
یہ تو بات تھی آپ کی شجاعت و بہادری کی، لیکن سبحان اللہ آپ کی قیادت و سیادت کا ملکہ، کیا کہنا اس بارے میں۔ آپ کی قیادت و سیادت کا ملکہ اللہ رب العالمین نے اس قدر بڑا کیا تھا، اس قدر رکھا ہوا تھا آپ کے اندر کہ اس کے چلتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو کئی سریوں کا امیر بنایا، کئی مرتبہ آپ کی ماتحتی میں فوجیں روانہ ہوئی۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات گرامی جس جواں مردی اور بے باکی سے میدان کارزار میں اترا کرتی تھی، بالکل اسی طرح آپ میدان علم میں، تعلیمی میدان میں بھی آپ ایک بہادر انسان تھے۔ آپ کی حیات مبارکہ کا ایک روشن پہلو تعلیم و تعلم سے وابستگی بھی ہے۔ طلب علم کے آپ کافی حریص تھے، اس کا اندازہ ہم آپ کی روایتوں سے لگا سکتے ہیں، آپ کی حدیثوں سے لگا سکتے ہیں، جو روایتیں آپ نے بیان کی ہیں۔ آپ نے جو روایتیں بیان کی ہیں ان میں سے 15 روایتیں متفق علیہ ہیں، اور 5 روایتیں صحیح بخاری میں ہیں، اور 18 روایتیں صحیح مسلم میں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ مسند احمد بن حنبل میں 177 روایتیں آپ کی موجود ہیں۔ کئی جلیل القدر صحابی رسول اور راویان حدیث نے آپ سے روایتیں بیان کی ہیں، جن میں سر فہرست عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، اسی طریقے سے عائشہ بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ، مسور بن مخرمہ، جبیر بن مطعم، سائب بن یزید وغیرہم رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین آتے ہیں۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات گرامی ایک ایسی ذات اور ایک ایسی شخصیت ہے جس کی فضائل و مناقب میں وارد کئی احادیث نبویہ ملتی ہیں۔ کئی احادیث نبوی میں ہمیں آپ کی فضیلت اور آپ کی منقبت کے بارے میں پڑھنے کو ملتا ہے، جس میں سے سب سے بڑی فضیلت اور سب سے بڑی خوشخبری تو یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو اس دنیا کے اندر ہی جنتی ہونے کی خوشخبری سنا دی تھی، آپ کے جنتی ہونے کا اعلان کر دیا تھا، جس کی وجہ سے آپ کا شمار بھی عشرہ مبشرہ میں سے ہونے لگا۔ اس کے علاوہ آپ وہ پہلے انسان ہیں جنہوں نے سب سے پہلے اسلام کی راہ میں تیر اندازی کی اور تیر چلایا۔ اس کے علاوہ بھی آپ کی کئی فضیلتیں اور کئی مناقب احادیث نبویہ میں ہمیں ملتی ہیں۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ ایک نیک انسان تھے، اخلاق حسنہ کے پیکر، اوصاف حمیدہ کے روشن مینار تھے۔ آپ کی ذات گرامی اطاعت ربانی پر مأمور تھی، صوم و صلاۃ، صدق و صدقہ، صداقت و شجاعت، زہد و ورع، تقوی پرہیزگاری، امانت و دیانت، شرم و حیا وغیرہ، ان جیسی نیک اوصاف، ان جیسے اوصاف حمیدہ آپ کے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ آپ کی ذات گرامی اخلاق حسنہ کا پیکر مجسم تھی، سمجھ لیجئے کہ فل پیکج آپ کی ذات گرامی تھی اخلاق حسنہ۔ جی ہاں، آپ کی وفات سن 55 یا 56 ہجری میں مدینہ منورہ سے 10 میل دور ایک جگہ عقیق میں ہوئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آپ کی نماز جنازہ مروان ابن حکم نے پڑھائی تھی۔ تمام مہاجرین میں آپ کی وفات سب سے اخیر میں ہوئی۔ مرض الموت میں آپ نے اپنا اونی جبہ منگوایا اور کہا کہ اسے ہی میرا کفن بنانا، کیونکہ اسے پہن کر میں نے غزوہ بدر میں مشرکین مکہ سے لڑائی کی تھی، اس کے بعد اسے میں نے سنبھال کر آج ہی کے دن کے لیے رکھ لیا تھا، لہذا آپ کی موت کے بعد آپ کے اس اونی جبے کو ہی آپ کا کفن بنایا گیا۔ اللہ رب العالمین آپ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ محترم ناظرین، یہ تھی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کی حیات مبارکہ، جسے پڑھ کر، جسے سن کر، جسے جان کر ایک جذبہ ایمانی ہم تمام لوگوں میں جاگ جاتی ہے، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ صحابہ کرام کے واقعات اگر ہم پڑھیں، ان کی زندگیوں کا اگر ہم مطالعہ کرنے لگ جائیں تو واقعی اپنی زندگی کے اندر بھی، عملی میدان میں بھی ایک نیا جوش، ایک نیا ولولہ پائیں گے، کافی تبدیلیاں پائیں گے، اور ان تبدیلیوں کو ہم محسوس بھی کریں گے انشاءاللہ۔ ضرورت ہے ہمیں انہیں پڑھنے کی، انہیں یاد رکھنے کی، انہیں اپنے ذہن و نقوش میں بٹھانے کی اور اس دل میں سمانے کی۔ ان کے اعمال کو دیکھیں، ان کے جذبہ ایمانی کو دیکھیں، تبھی جا کر ہم لوگ بھی خود کو مومن کہلوانے کے حقدار ہوں گے۔
اب اس ویڈیو میں یہیں تک، اور آج کی اس ویڈیو میں اب تمام لوگوں سے سوال یہ رہا کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ علمی میدان میں کافی بڑے انسان تھے، کافی بڑے بڑے صحابہ کرام اور جلیل القدر راویان حدیث نے آپ سے روایتیں بیان کی ہیں، جن کا تذکرہ آج کی اس ویڈیو میں ہوا، کئی لوگوں کا نام گنایا گیا۔ ان لوگوں میں سے صرف 3 شخصیات کا آپ کو نام بتلانا ہے، اور ہاں ان تینوں کا نام آج کی اس ویڈیو میں ہم نے بتلایا ہو، یہ ضروری ہے۔ اگر ویڈیو میں ہم نے نام نہیں بتلایا تو اسے انکلوڈ نہیں کیا جائے گا، اسے شمار نہیں کیا جائے گا۔ تو آپ ان 3 شخصیات کا نام جا کے کمنٹ سیکشن میں لکھیے، اور اگر آپ کا جواب صحیح رہا تو انشاءاللہ آپ کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے اگلی ویڈیو میں آپ کے جواب کو ڈسپلے پر شو کیا جائے گا۔ اور آج کے اس ایپیسوڈ سے ایک نئی چیز کا آغاز ہوا ہے، ایک نیا سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے کہ آج کی اس پوری ویڈیو سے آپ لوگوں نے جو کچھ سمجھا، جو کچھ خلاصہ کلام آپ لوگوں کے ذہن و دماغ میں آیا ہے، اسے جائیے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے، اور جس کسی کا بھی تبصرہ، جس کسی کا بھی خلاصہ کلام ہمیں پسند آیا تو اگلے ایپیسوڈ سے اسے بیسٹ کمنٹ ونر کا خطاب دیا جائے گا، جس کا بھی خلاصہ کلام اچھا ہوا۔ اور جہاں تک رہی بات پچھلے ایپیسوڈ کے سوال کی، تو جنہوں نے صحیح جواب دیا وہ یہ لوگ رہے۔ اب اس ویڈیو میں یہیں تک، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی سیرت کے ساتھ اور ایک عظیم الشان اور جلیل القدر سیرت کے ساتھ۔ جب تک آپ لوگ اپنا خیال رکھیں، سرکشت رہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تو ہم تمام لوگوں کو صحابہ کرام کی طرح جانثار اور عمل کرنے والا بنا، آمین ثم آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔